हेलो फ्रेंड्स, वेलकम इन HTR। आज हम देखने वाले हैं एक मूवी जिसका नाम है वुमेन गेट्स ट्रैप्ड ऑन अ सीक्रेट आइलैंड। तो आइए टाइम वेस्ट किए बगैर स्टार्ट करते हैं अपनी स्टोरी को। जरा सोचिए कि अगर औरतों से भरे जहाज को किडनैप कर लिया जाए और एक ऐसे आइलैंड पर ले जाया जाए जिसका किसी को पता ना हो तो क्या होगा। और यही कुछ होता है आज की स्टोरी पे। तो आइए स्टार्ट करते हैं। सिंगापुर के एक होटल में सारे फौजी डांस कर रहे थे अपनी वाइफ्स के साथ। सब कुछ ठीक चल रहा था। तभी हमें दिखाया जाता है कि बाहर से बहुत जोर से धमाकों की आवाज आती है और एक आदमी आकर पार्टी रोक देता है और कहता है कि जापानी फौजियों ने बॉर्डर पार कर लिया है और वो किसी भी वक्त हमला कर सकते हैं। इसलिए सारी औरतों और बच्चों को एक जहाज में बिठाया गया, बहरी जहाज में बिठाया गया और सारे आदमी जापानी फौजियों का हमला करने के लिए, उनका मुकाबला करने के लिए चले गए। सब ने अपने घर वालों को अलविदा कहा और औरतें और बच्चे शिप में चले गए और उनकी हिफाजत के लिए उन्हें सूट भी दिए गए। रात तो आराम से गुजर गई, बट जैसे ही सुबह हुई तो जापानी फौजियों ने उस जहाज पर मिसाइल्स गिरा दिए, जिससे बहुत से औरतें और बच्चे अपनी जान से हाथ धो बैठे और बचे कुचे जो लोग थे वो एक आइलैंड पर चले गए। बट रोजमेरी, सूसन और आइडियन नाम की तीन औरतें पानी में ही रह गईं। पूरा दिन तो वो तैरती रहीं, फिर वो पास ही के एक टापू पर चली गई। वहां पर उन्होंने एक बहुत बड़ा घना जंगल तय किया, जिसके बाद वो बहुत ही ज्यादा थक चुकी थी। लेकिन उन्होंने एक दूसरे से बातें की, जिसके बाद उनका मूड थोड़ा ठीक हुआ, उन्होंने अच्छा महसूस किया। उसके बाद जंगल से बाहर निकलने के बाद उन्होंने जापानी फौजियों को देखा जो कि साइकिल्स पर जा रहे थे। आखिरकार फौजियों के कैप्टन तनाका ने उन्हें अपनी गाड़ी में लिफ्ट दी, जिसमें सफर करने के दौरान ही रोजमेरी ने उससे कहा कि आप सब लोगों ने औरतों और बच्चों के जहाज पर हमला करके अच्छा नहीं किया। ये इस जनरेशन में तो है ही नहीं। तनाका ऑफिसर ने कहा कि हमने तो ये जनरेशन कभी साइन ही नहीं की। आखिरकार उन्हें एक शहर में ले जाया गया। वहां पर एक फौजी ने रोजमेरी के फेस पर थप्पड़ मारा बिना बात ही और उन्हें घसीटते हुए एक जगह पर ले गया जहां पर और भी लोग थे। और वहां जाने के बाद पता चला कि जो औरतें और बच्चे उस शिप से बच गए थे उन्हें जापानी फौजी कैदी बनाकर यहाँ पर ले आए हैं और यहाँ पर उन्हें बताया गया कि तुम जापानी हुकूमत के कैदी हो। और यहाँ पर उनके साथ जानवरों से भी बदतर सलूक किया जाता था और वहाँ पर और मुल्कों के लोग भी मौजूद थे जिनको इन्होंने कैदी बनाया हुआ था। और उन्हें कहा गया कि अब तुम हमारे कैदी हो और तुम उसके मुताबिक ही जिंदगी गुजारोगे जैसे कि हम चाहेंगे। तभी एक औरत ने उन पर हमला करने की कोशिश की, लेकिन एक फौजी ने उन्हें पकड़कर बहुत मारा, उस औरत को जिसने हमला करने की कोशिश की थी। उसके बाद थोड़ी ही देर बाद वहां पर एक ट्रक आया जिसमें उन फौजियों की का बचा हुआ खाना था, मीट और सब्जियां, जो कि उन औरतों को दिया गया खाने के लिए। सब औरतें बातें करने लगी और नाश्ता कर रही थी। तब उन्हें पता चला कि यहाँ पर बहुत से मुल्कों की औरतें हैं, मतलब कि अलग अलग जगह से आई हुई हैं। नाश्ता करने के बाद उन्हें पूरा दिन सख्त धूप में खेतों में काम करवाया गया। वहाँ पर औरतों के लिए टॉयलेट तक की सहूलत नहीं थी। चाहे कोई जितना मर्जी थक जाए, जितना मर्जी बीमार हो जाए, लेकिन उन्हें आराम करने की इजाज़त नहीं थी। उन्हें जापानी फौजियों के नहाने के लिए पानी भरकर लाना होता था और इस दौरान वो सारे फौजी उन औरतों के दरमियान बिना कपड़ों के किसी बगैर शर्म के ही घूमते रहते थे। ये सब उन औरतों के लिए बहुत ही ज़्यादा मुश्किल था, लेकिन उन्हें मजबूरी में करना पड़ता था। और फिर सब कैदियों में मलेरिया फैल गया, जिससे बहुत लोग तो मर गए और काफ़ी बेड रेस्ट पर आ गए। इनमें से मिस्टर रॉबर्ट भी थी, जिनकी हालत बहुत ज़्यादा ख़राब थी। ये जहाज़ पर होने वाले हमले के बावजूद भी अपने कुत्ते को यहाँ तक ले आई थी और अब बाकी सारे कैदी ये दुआ कर रहे थे कि मिस्टर रॉबर्ट मर जाए ताकि उनका कुत्ता वो खा सके। इससे पता चलता है कि मजबूरी में इंसान कुछ भी कर सकता है। अब क्योंकि इन्हें दवाई की ज़रूरत थी तो उन्होंने ये सोचा कि वो अपने झुमके देकर दवाई लेंगी। इसके लिए एक औरत राजी हो गई और वह रात को किसी भी तरह तारों को पार करके दवाइयाँ लेने चली गई। बट तभी फौजियों को उसकी भनक लग गई, बट वो किसी भी तरह अपनी जान बचाकर वापस उधर ही आ गई जहाँ पर सारी औरतें थी और दवाई लाने में कामयाब हो गई। बट सुबह ही मिस्टर तनाका को इसके बारे में सारा इल्म हो गया। उन्होंने उस औरत को सबके सामने लाए और सबके सामने जिंदा जला दिया। ये देखकर तो बाकी औरतों के दिल दहल गए। नेक्स्ट सीन में हमें दिखाया जाता है कि शाम को एक औरत कोई गीत गुनगुना रही होती है, साथ ही दूसरी औरत भी गुनगुनाने लगती है और फिर इस संगीत को लेकर उन दोनों के दरमियान गहरी दोस्ती हो जाती है। उन्होंने बाकी सबके लिए भी गाने लिखने शुरू किए। बहुत सी औरतें जापानियों से डर कर उन्हें ये गाने लिखने से मना कर रही थी। अगले दिन ही वो सब प्रैक्टिस के लिए आए, लेकिन
اور گانا گا رہے تھے، لیکن تبھی فوجیوں نے آ کر رنگ میں بھنگ ڈال دیا اور سبھی عورتوں کو مارنا شروع کر دیا، کیونکہ گانا گانے کی اجازت کسی کو نہیں تھی۔ بٹ وہ عورتیں ہار ماننے والوں میں سے نہیں تھیں۔ انہوں نے خفیہ جگہ تلاش کی اور گروپس بنا کر گانے گانے اسٹارٹ کیے۔ ایک دفعہ مسٹر تناکا ان کے کیمپ میں آئے اور مس روزی کو ایک چٹ دی جس پر بہت سی عورتوں کے نام لکھے ہوئے تھے۔ پھر ان سب عورتوں کو ایک ٹرک میں بٹھا کر ایک محل نما گھر، مطلب بہت بڑا گھر تھا، حویلی ٹائپ جسے کہتے ہیں، وہاں پر لے جایا گیا اور وہاں پر بہت سے جاپانی افسر تھے۔ انہیں کہا گیا کہ تمہیں زندگی سنوارنے کا ایک اور موقع دیا جاتا ہے، تم ان کی بن کر رہو تو تمہیں مخمل کا بستر اور اچھا کھانا دیا جائے گا۔ یہ سن کر کچھ عورتیں تو آگ بگولا ہو گئی غصے سے، بٹ کچھ نے اسی موقع کو ایکسیپٹ کیا اور اس پر راضی ہو گئی۔ کیمپ میں بیماری کی وجہ سے بہت سی عورتیں مر چکی تھیں، اور روز میری وغیرہ، ان کی جو دوسری دو دوستیں تھیں اس نے انہیں اپنے گروپ میں آنے کی دعوت بھی دی۔ بہت سارے لوگ کیمپ میں مر چکے تھے، بٹ جنگ جو تھی وہ ختم ہونے کا نام ہی نہیں لے رہی تھی، اور وہ لوگ انہیں مجبور کرتے تھے کہ وہ جاپانی جھنڈے کے سامنے سر جھکائے۔ ایک دفعہ ایڈین اس ڈاکٹر کے کیمپ میں گئی، تبھی وہ ایک ڈیڈ باڈی میں سے گولڈ کا تیت یعنی کہ سونے کا دانت نکال رہی تھی۔ اسے لگا کہ یہ عورت غلط کام کر رہی ہے کہیں نہ کہیں ضرور، بٹ پھر اسے پتہ چلا کہ وہ سونا دے کر ان فوجیوں سے میڈیسنز لیتی تھی۔ اس نے ایڈین کو کہا کہ تم بھی یہ کام سیکھ لو تاکہ اگر میں ماری گئی تو کوئی تو ہوگا جو ان سب کی جان بچا سکے۔ ایڈین کیمپ سے باہر نکل رہی تھی، تبھی ایک فوجی نے اس کو پیچھے سے پکڑ لیا، اور اس فوجی نے شراب پی ہوئی تھی اور وہ ایڈین کا فائدہ اٹھانا چاہ رہا تھا۔ ایڈین نے اپنی عزت بچانے کے لیے اس کو کیچڑ میں دھکا دے دیا۔ تبھی اس کی آواز سن کر باقی فوجی وہاں پر آ گئے اور انہوں نے ایڈین کی ایک نہ سنی اور اس فوجی کی غلط بات پر یقین کر لیا جس نے یہ کہا تھا کہ یہ ہمارے جھنڈے کے سامنے سر نہیں جھکاتی، اس وجہ سے میں نے اس سے ہاتھ لگایا۔ پوری رات ایڈین کو ایک پنجرے میں رکھا گیا اور صبح اس کو بہت ہی زیادہ مارا گیا۔ باقی عورتوں آفس میں گئی اور ایڈین کی رہائی کے لیے بولا، بٹ وہ نہیں مانے آفیسر۔ بٹ جب عورتوں نے بہت ہی زیادہ بولا کہ اس کی تو کوئی غلطی ہی نہیں ہے، پھر اسے کیوں سزا دی جا رہی ہے، غلطی تو آفیسر کی ہے، تو وہ آفیسر سوچنے پر مجبور ہو گیا اور اس نے ایڈین کو رہائی دے۔ ایڈین کی آزادی کی خوشی میں انہوں نے ایک کانسرٹ رکھا، مطلب کہ جو انہوں نے گیت سانگز پریکٹس کرتی رہی تھی وہ سب مل کر گائیں گی، وہ سب مل کر گا رہی تھی، اور یہ فرسٹ ٹائم تھا کہ انہوں نے سب کے سامنے سب مل کر اسٹارٹ کیا تھا یہ سب۔ تبھی فوجی وہاں پر آ گئے، انہیں آرڈرز دیا گیا تھا کہ ان عورتوں کو جا کر روکو، بٹ وہ ان کے گیت میں اتنا مست ہو گئے کہ انہیں کوئی خبر ہی نہ رہی، اور لاسٹ میں تو کچھ فوجیوں نے ان کے لیے کلیپنگ بھی کی۔ اور پھر مسٹر تناکا نے انہیں بتایا کہ جاپان جو ہے وہ جنگ میں جیت رہا ہے، اور جو آسٹریلیا ہے اب تو وہ بھی ان سے ہاتھ ملانا چاہ رہا ہے۔ یہ دیکھ کر سوزن کے منہ سے گالی نکل گئی جو کہ مسٹر تناکا نے سن لی تھی۔ اس نے سوزن کو اس طرح جکڑ دیا کہ اگر وہ تھوڑی سی بھی ہلتی تو اس کی جان پکی تھی، اور کسی کو اس کی مدد کرنے بھی نہیں دی گئی۔ وہ 24 گھنٹے کڑی دھوپ میں ایسے ہی کھڑی رہی، اور پھر کافی دیر بعد اسے کھولا گیا جبکہ اس کی حالت بہت ہی زیادہ بری ہو گئی تھی۔ اور وہ عورتیں یہاں پر پورے 2 سال رہیں، اور لاسٹ میں انہیں ایک اور جگہ لے جایا گیا جہاں پر اور قیدی بھی تھے۔ اور اصل بات تو یہ تھی کہ جو جاپان تھا وہ جنگ میں ہار رہا تھا، ان کے پاس اپنے فوجیوں کے لیے کھانا تک نہیں تھا، تو قیدی تو بہت دور کی بات۔ اور تبھی راستے میں سوزن نے فوجیوں کو دیکھا تو کہ کچھ آدمیوں کو لے کر جا رہے تھے قیدی بنانے کے لیے، اس میں سے اس کا ہسبینڈ بھی تھا۔ اسے یہ دیکھ کر پتہ چل گیا کہ اب وہ مار دیا جائے گا، اور وہ بہت ہی زیادہ اداس ہوئی۔ اب اسے پتہ تھا کہ وہ اپنے ہسبینڈ سے کبھی نہیں مل سکے گی، اسی لیے وہ دن رات روتی رہتی تھی اس کی موت کو سوچ کر، اور نہ کچھ کھاتی تھی اور نہ پیتی تھی۔ تبھی وہاں پر بہت ساری عورتیں مر چکی تھی، کیونکہ جس نئی جگہ پر انہیں لایا گیا تھا وہاں پر کھانے پینے کے لیے اناج بھی بہت ہی کم تھا، اس لیے انہیں جنگلی سانپ وغیرہ کھا کر ہی گزارا کرنا پڑتا تھا۔ اتنا سب کچھ برداشت کرنے کے بعد آخرکار 24 اگست 1945 کو کرنل نے آ کر انہیں بتایا کہ جنگ ختم ہو چکی ہے، اور وہ انہیں آزاد کر کے وہاں سے چلا گیا۔ وہ سب عورتیں یہ سن کر بہت ہی زیادہ خوش ہوئی، بٹ کیونکہ ان کے کیمپ کے پاس شمشان بن چکا تھا، ان کی بہت سی ساتھیاں مر چکی تھی، اس کا انہیں بہت زیادہ دکھ بھی تھا، بٹ اس آزادی کو سن کر وہ بہت ہی زیادہ خوش ہوئی، ایک دوسرے سے ملی، اور پھر گھر آنے کے بعد یعنی کہ اپنے ملک آنے کے بعد مرتے دم تک وہ اپنی سہیلیوں سے انہوں نے رشتہ بنائے رکھا، اور یہ ایک سچی سٹوری ہے۔ اگر آپ لوگوں کو سٹوری اچھی لگی ہو تو لائک کریے گا اور کامنٹ کر کے ضرور بتائیے گا، اور ہمارے چینل HTR ایکسپلینیشن کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا، اور بیل آئیکن کو ضرور دبائیے گا۔ تو فرینڈس، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔